طائف والوں نے حضور پر پتھر مارے تو آپ کو ایک باغ نظر آیا، وہ سامنے آپ دیکھ رہے ہیں، سامنے ایک وائٹ چھوٹی سی مسجد نظر آ رہی ہے، آپ کو نظر آ رہی ہے سب کو، مسجد کا نام ہے مسجد عداس۔ اب یہاں پر کیا ہوا تھا، جب حضور صلی اللہ تعالی وسلم یہاں پر تشریف لائے تو یہ باغ تھا عتبہ بن ربیعہ کا، شاید آپ نے نام پہلے سنا ہو، عتبہ بن ربیعہ یہ حضور کا کزن تھا، حضور کا چاچے کا بیٹا تھا، اور غزوہ بدر کے موقع پر یہ بھی مارا گیا تھا، تو یہ اس کا باغ تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس باغ کے اندر تشریف لائے اور آپ کے جسم سے خون نکل رہا تھا، آپ کے ساتھ آپ کے غلام حضرت زید بن حارثہ تھے، تو جب اس نے حضور کی حالت دیکھی نا کہ جسم سے خون نکل رہا ہے اور آپ کو کرب کے عالم میں ہیں، آپ انتہائی تکلیف کے عالم میں ہیں، تو اس نے ایک انگوروں کا ایک گچھا اپنے غلام عداس کے ہاتھ بھیجا۔ کس کے ہاتھ؟ عداس کے ہاتھ۔ اب جو وہ عداس انگور لے کر آیا نا، تو آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وہ انگور کھایا، تو وہ عداس پریشان ہو گیا، کہنے لگا کہ میں نے آج سے پہلے کبھی ایسی بات نہیں سنی، بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ کوئی نیا کلام ہے، یہ کوئی عجیب کلام ہے، آپ میں مصر سے آیا ہوں، مجھے بتایا آپ نے کیا پڑھا؟ تو حضور نے کہا تم مصر سے ہو؟ تو مصر میں آج سے کئی سو سال پہلے ہمارے ایک بھائی گزرے ہیں، ان کا نام تھا حضرت یونس علیہ السلام۔ یہ سنتے ہی وہ پریشان ہو گیا، وہ کہتا کہ حضرت یونس کے قصے میں نے اپنے باپ داداؤں سے سنے تھے، لیکن آپ مجھے آج کے دور میں بیٹھ کے حضرت یونس کے قصے سنا رہے ہیں، آپ کیسے جانتے ہیں حضرت یونس کو؟ تو حضور نے فرمایا وہ بھی اللہ کے نبی تھے، میں بھی اللہ کا نبی ہوں، وہ بھی اللہ کا دین لائے تھے، میں بھی اللہ کا دین لایا ہوں۔ تو اسی وقت وہ عداس آپ کے ہاتھ پہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا۔ جس جگہ وہ مسلمان ہوا اور جس جگہ آپ نے وہ انگور بیٹھ کر کھائے، اس جگہ مسجد بنائی گئی، مسجد عداس۔ باغ کا ایریا تھا جو سارا ختم ہو گیا، انگوروں کے باغ تھے اور ارد گرد دیگر باغات تھے، تو اس وقت آپ کے سامنے ہے یہ مسجد ہے مسجد عداس۔ وہ سامنے آپ کو ایک مسجد نظر آ رہی ہے، وہ ایک پرانا سا مینار نظر آ رہا ہے، ایسے بالکل اولڈ سا، وہ ہے مسجد علی۔ جب حضرت علی طائف والوں سے جنگ کرنے کے لیے آئے تھے نا، تو یہاں پر آپ نے اپنا خیمہ لگایا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ دنیا میں سب سے پہلے مینار اس مسجد کا بنا تھا، اس سے پہلے مسجد کے مینار نہیں بنائے جاتے تھے۔ تو یہ بہت ہی پرانی ہے، بہت ہی اولڈ ہے، اور اتنی خستہ ہے کہ اس کے اوپر جنگلا لگایا ہوا ہے، اس کے قریب کوئی بھی نہیں جاتا کیونکہ بہت ہے، اور اس کے مینار کے اوپر کچھ لوگ چڑھ گئے تھے پچھلے سال، تو وہاں سے گرے، ایک کا تو ڈیتھ ہو گئی تھی اور ایک کا سر پھٹ گیا تھا، تو اس لیے انہوں نے جنگلا لگا کر اس کے قریب بھی نہیں جانے دیتے۔ انشاءاللہ کوشش کریں گے ہم اس کو قریب سے دیکھیں گے، انشاءاللہ اس کو انگلش میں ایکسپلین کرتے ہیں۔ سر یہ ہے مسجد عداس تھے، the Prophet علیہ السلام was injured because of the children of Taif, they were throwing stone towards the Prophet علیہ السلام, the Prophet علیہ السلام was injured. From there, all the way, he walked all the way there because he saw the gardens. And the Udas, the Ghulam, he gave grapes to the Prophet alayhi salatu wasalam. And after that, he accepted Islam too. From this place and all this area where the Prophet alayhi salatu wasalam was injured, and the angel came and he said, that, oh, Prophet of Allah, you order us these mountains here. We're going to bring both mountains together and crush the people of Taif. But the Prophet Ali Sallam said, no, I know from the generation people will accept Islam. And now you can see the whole Taif is a Muslim. If Prophet Ali Sallam gave ijazah to Jibreel Ali Sallam to crush the people, then obviously there would be no Muslims. But Allah subhanahu wa ta'ala, he's rahmatul lil alameen, Prophet Ali Sallam. So he showed mercy to the people of Taif. And that's the Masjid Ali. When the Hazrat Ali رضی اللہ تعالی came to Taif for a war, his tent was there. That was the other. ابھی ہم ایسا کریں کہ وہ ایک گاڑی کہیں گم گئی ہے۔